بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شبلی جوش محبت میں نہ دکھلا. ایک مرتبہ حضرت شیخ شبلی رحمۃ اللہ علیہ وضو کر کے گھر سے نکلے, راستے میں ہی تھے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے الہام ہوا, شبلی تو ایسا گستاخانہ وضو کر کے تو میرے گھر کے طرف جا رہا ہے. وہ سہم گئے اور پیچھے ہٹنے لگے. جب وہ پیچھے ہٹنے لگے تو دوبارہ الہام ہوا, شبلی تو میرے گھر چھوڑ کر کہاں جائے گا. پھر وہ ڈر گئے اور زور سے اللہ کی ضرب لگائی. جب اللہ کا لفظ کہا تو الہام ہوا, شبلی تو ہمیں اپنا جوش دکھاتا ہے. حضرت شبلی رحمۃ اللہ علیہ یہ سن کر دبک کر بیٹھ گئے. پھر تھوڑی دیر کے بعد الہام ہوا, شبلی تو ہمیں اپنا صبر دکھاتا ہے. بالآخر کہنے لگے, اے اللہ میں تیرے ہی سامنے فریاد کرتا ہوں. اصل میں اللہ تعالیٰ اپنے پیارے کے ساتھ ذرا محبت کی باتیں کرنا چاہتے تھے. تیرے عشق کی انتہا چاہتا ہوں, تیرے عشق کی انتہا چاہتا ہوں, میری سادگی دیکھ تو کیا چاہتا ہے.